अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग अल्लाह ताला की रहमत है बरकत है समेटने में मशगूल व मसरूफ़ होंगे। तो सूरज के है अभी निकल चुका है, यानी निकलने का कोशिश कर रहा है। पहले पहाड़ के नीचे था, आधा सर इसका दिख रहा था, अभी बिल्कुल निकल रहा है। तो अभी के है आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों ये के है पहाड़ों को एक्सप्लोर करना था आपकी खातिर, अभी हम लोग वापस जा रहे हैं। पहाड़ की चोटी पे भी हम लोग चढ़े, अभी वापस ही जाएंगे। यहाँ पर के है बिल्कुल इस तरह खूबसूरत से पहाड़ है। कुदरत का निज़ाम बहुत ही खूबसूरत और इंतहाई दिलकश है। अगर इसे हम समझ सके, अगर इसे हम नोट कर सके, बहुत ही दिलकश, बहुत ही खूबसूरत, इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई खूबसूरत। जितना भी कहे इसकी खूबसूरती का कहे हम लोग आप लोगों को बताए कि बहुत ही इंतहाई खूबसूरत, इंतहाई बिल्कुल। पहाड़ों पे आकर आप रिलैक्स होते हैं, आपको सुकून मिलता है, आपको कि है हर परेशानी से निजात मिलती है, क्योंकि ये सुकून का जगह ही बिल्कुल पहाड़ है। वहाँ पर कि है ना आपको किसी की, ये देखो ये भी मेरे साथ जुड़ गया। इधर हम लोग पसीने से लथपथ हैं। ये मुझे अभी चलते हैं, ये कह रहा है कि उठो चले घर चले। इनको सुबह मैंने इनका नाश्ता भी नहीं दिया है, घास वगैरह। माशाल्लाह ताला इनके लिए हम लोगों ने घर में कट्टी, चोकर, इसके अलावा खाद, इसके अलावा कि है गंदम, जवारी, इसके अलावा कि है इनके लिए तरबूज और मुख्तलिफ़ फ्रूट के लाते हैं और इनको खिलाते हैं। तो जानवर की ये खसूसियात है कि आप उसके साथ एक दफ़ा नेकी करें तो वो पूरी ज़िंदगी आपकी नेकी नहीं भूलेगी। मगर इंसान वो बेवफा है। आपको बताऊं कि आप उसके साथ जितना भी करें वो कभी भी आपको नहीं मानेगा। सूरज निकलने से पहले अभी ये पहाड़ों पर के कैमरा उठाना, साथ में व्लॉग बनाना इंतहाई मुश्किल काम है। मगर आप लोग अगर हमें सपोर्ट करें, अगर आप लोग हमें हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, तो बहुत ही खूबसूरत ये चैनल आप लोगों का है। अगर आप लोग इस चैनल को कामयाब करोगे, अगर आप लोग इस चैनल को सपोर्ट करोगे, तो उसमें क्या होगी कि हमारा भी दिलचस्पी, हमारा भी फोकस इस पर ज़्यादा होगा कि भाई व्यूवर्स हमें देख रहे हैं, व्यूवर्स हमें सपोर्ट कर रहे हैं, तो हमें उनके लिए मज़ीद चीज़ों को एक्सप्लोर करना होगा, मज़ीद मुख्तलिफ़ शहरों में जाकर उनके लिए वीडियोस बनाना होगा। क्योंकि ये दुनिया के है बिल्कुल। आजकल मैं देख रहा हूँ कि लोग परेशान हैं और वो लोग फ़न तलाश कर रहे हैं, और वो लोग मुख्तलिफ़ खूबसूरत चीज़ों को देखने के लिए कि है तलाश कर रहे हैं, मगर लोगों को सुकून नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि आज हमारे माशरे में कि है बद अखलाक़ी, एक दूसरे की नीचा दिखाना और मुख्तलिफ़ ख़बरों वग़ैरह से कि है लोग बिल्कुल बेज़ार हो चुके हैं। हमारे मुल्क में दिन ब दिन महंगाई बढ़ती जा रही है, दिन ब दिन के है नौजवान बेरोज़गार होते जा रहे हैं, तो जिसकी वजह से लोग के है फ़न तलाश कर रहे हैं कि फ़न मिल जावे, कि हम लोग के है अपने वक्त गुजारे, अपने ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजारे। इसी वजह से
میں نے کہا کہ بھائی اس یوٹیوب چینل سے ہم لوگ لوگوں کو سکھائیں گے، لوگوں کو کلاسز دیں گے، لوگوں کو لیکچرز دیں گے، لوگوں کو سپورٹ کریں گے. اس طرح جس طرح آپ لوگوں نے ہمارے چینل میں ہمیں سبسکرائب کیا ہے، ہمیں سپورٹ کیا ہے، اسی طرح ہماری بھی خواہش ہے کہ ہم لوگ اگر کامیاب ہوتے ہی آپ لوگوں کے لیے فری چینل کے پروموشن اسٹارٹ کریں گے، آپ لوگوں کو سپورٹ کریں گے. یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ لوگوں کو سپورٹ کریں ہم، کہ آپ لوگوں کا خیال کرنا ہماری ذمہ داری بنتی ہے. آپ لوگوں کو کلاسز، فری اسکل سینٹر، فری اسکلس سکھانے ہوں گے، آن لائن ارننگ کے، اس کے علاوہ کرپٹو کے، اس کے علاوہ کہ بائنانس پہ، اس کے علاوہ کہ ہے مختلف ارننگ کے. انگریز لوگ آپ کو پتہ ہے ابھی انگریز لوگ کس وجہ سے کامیاب ہے؟ کیونکہ انگریز لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں، انگریز لوگوں کو لوگ سپورٹ کرتے ہیں. مگر افسوس، صد افسوس کہ ہمارے لوگوں کو کوئی سپورٹ نہیں کرتا ہے. اس وجہ سے لوگ پریشان ہیں اور لوگ فن تلاش کرتے ہیں، لوگ روزگار تلاش کرتے ہیں. اس دفعہ جو میں نے آپ دیکھتے کہ میں نے پٹواری بلوچستان پبلک سروس کمیشن کی طرف سے جو پٹواری کے ٹیسٹز ہوئے تھے، ان میں 46,750 اسٹوڈنٹ نے کہ کاغذ جمع کیا تھا، یعنی ڈاکومنٹ اپنے جمع کیے تھے. مگر افسوس، صد افسوس کہ 300 پوسٹ ہونے پر کہ تقریباً لوگوں نے کہ 40,750 لوگوں نے کہ کاغذات نامزدگی جمع کیا ہے، یعنی کہ جاب کے لیے اپنے ڈاکومنٹس جمع کیے ہے. افسوس، صد افسوس ہوتا ہے ہمارے، خاص طور پر ہمارے بلوچستان کے عوام، بلوچستان چاہے وہ سندھی ہو، پنجابی ہو، بلوچ ہو یا کوئی اور فرقے کا ہو، کیونکہ ہمارے نوجوان اگر انہیں روزگار ملیں گے، اگر ان کے مختلف فیسلٹیز ملے گی، تو وہ لوگ چوری کیوں کریں گے، وہ لوگ کہ ڈاکہ کیوں ڈالیں گے، وہ لوگ کہ کیوں ایسے کامیں کریں گے. جب انہیں فیسلٹیز نہیں ملے گی، جب انہیں کہ روزگار کے مواقع نہیں ملیں گے، جب انہیں کہ چیزیں نہیں ملیں گے، تو مجبوراً کہ انہیں چور، ڈاکو، لٹیرا، جیسے کہ سندھ کے ڈاکو ہے، انہیں کہ پتہ نہیں یہ لوگ کیا کار ہے. گھاس پھوس وغیرہ کھا رہے، ان کو بھی ابھی بھوک لگا ہے نا. تو یہ ہے پہاڑوں کے خوبصورت منظر، آپ لوگ دیکھیے. یہ مجھ سے دور، مجھے پسینہ آ رہا ہے. ہائے
اللہ پاک تیرا شکر، اللہ پاک تیرا شکر، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، قدرت کے خوبصورت مناظر. یہ میرے اوپر گر رہے، ایک تو بھائی پسیدے سے لت پت. سنگ سوراخ کے پہاڑ کے پاس ہم لوگ جا رہے ابھی کے ہے، پہاڑ سے اتر رہے. ابھی کہ ہم لوگوں کا اسٹیمنا ختم ہو گیا ہے. فائن. Boost is the secret of our energy. ابھی ہم لوگوں کو بوسٹ کی ضرورت ہے. ابھی سورج فل نکل چکا ہے اور ہم لوگ بھی سنگ سوراخ تک پہنچ چکے ہیں. دیکھو انسان کی یہ ہے، انسان جب دنیا سے چلا جاتا ہے تو بالکل وہ ہڈیوں کا ایک سرما بنتا ہے. بس اس کو دیکھ کر انسان عبرت کرنا چاہیے. انسان کو چھوٹا سا گراؤنڈ ہے یہاں پر، پہلے فٹ بال گراؤنڈ تھا، جب سے مچ میں کہ ہے لوگ نہیں آ رہے تو یہ بالکل ایک کہ ہے سنسان بن چکا ہے. اب دیکھ رہے مختلف پرندوں کی آواز آپ لوگوں کو یہاں پر کوئل ہے، یہاں پر کہ ہے تیتر ہے، یہاں پر چکور ہے، یہاں پر بلبل ہے، یہاں پر کہ ہے مختلف پرندے جانور، بھیڑ بکریاں تو ماشاءاللہ کثیر تعداد میں ہیں. یہ ہے سنگ سوراخ، اس کے اندر کے ریویو آپ لوگوں کو دکھائیں گے. ابھی اس کا جانے کا راستہ، اس کے اندر بیٹھیں گے. اس کے وہ اندر دیکھیں کتنے بہت زیادہ حشرات ہیں، آپ لوگوں کو دکھ رہے ہیں نہیں؟ زوم کر کے دکھائیں گے. اسپائڈر مین، دیکھو اس کو ہم لوگ ہلائیں گے. دیکھیں پتھر کے اندر غائب ہو گیا. Come on baby, come on. یہ ہے سنگ سوراخ. یہ دیکھیں، یہ ہے قدرت کا کرشمہ، قدرت کا جوبہ. اڑے سب ہم لوگ کو نہیں گرانا. بکری ہے.